ایسے گھروں میں شیطان کا کوئی مدخل نہیں ہے. جن گھروں میں اللہ کا ذکر ہو اور قرآن کی تلاوت ہو. ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اذا دخل الرجل فی بیتہ وذکر اسم اللہ، جب کوئی شخص اپنے گھر میں داخل ہو، وذکر اللہ، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے داخل ہو، واکل طعامہ وذکر اللہ، اسے کھانا پیش کیا جائے اور وہ اللہ کا ذکر کر کے کھانا شروع کر دے، تو شیطان کہتا ہے لا مبید لکم ولا طعام، کہ اس گھر میں نہ تو تمہاری رات گزارنے کی جگہ ہے اور نہ کھانے کی گنجائش، کیونکہ گھر کا مالک اللہ کا ذکر کرتے ہوئے داخل ہوا اور اللہ کا ذکر کرتے ہوئے کھانا کھا رہا ہے، تمہارے لیے نہ تو کھانے کی جگہ ہے نہ رہنے کی جگہ ہے. اور ایک شخص اگر گھر میں داخل ہو اللہ کا ذکر کیے بغیر، بسم اللہ پڑھے بغیر، تو شیطان کہتا ہے کہ ادرکتم المبیت، اس گھر میں تمہارا ٹھکانہ بن چکا ہے، رات گزارنے کی گنجائش بن چکی ہے، اور اگر وہ کھانا کھانا شروع کرے اللہ کا ذکر کیے بغیر اور بسم اللہ پڑھے بغیر، تو شیطان کہتا ہے کہ ادرکتم العشاء، آج تمہیں یہاں کھانا بھی مل گیا، ٹھکانہ بھی ہے اور ضیافت بھی ہے، اور پھر شیطان پوری رات وہاں گزارتا ہے. وہاں گزار کر وہ کس قسم کی عداوت کا اظہار کرے گا اور کس طریقے سے اس گھر والوں کو، ان کے دین اور عقیدے کو برباد کرے گا، ان پر بار بار حملے کرے گا. تو یہ اللہ رب العزت کا ذکر، ذکر کی برکت یہ ہے کہ ایسے گھروں میں شیطان کا ٹھکانہ نہیں ہوتا. ذکر کی برکت یہ ہے کہ ایسے گھر انسانوں سے، زندہ انسانوں سے آباد ہوتے ہیں، اور اگر ذکر نہ ہو، قرآن کی تلاوت نہ ہو، تو وہ گھر محض قبرستان ہے، اور اس گھر میں پھرنے والے لوگ بظاہر زندہ ہوتے ہیں مگر وہ قبروں کے مدفون ہوتے ہیں، اور قبروں کی مردہ روحیں ہوتی ہیں، مردہ ڈھانچے ہوتے ہیں جن کو مردہ ہی شمار کیا جاتا ہے. تو اللہ کے ذکر کا اپنے آپ کو عادی بناؤ، کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے کی کوشش کرو. ذکر اللہ کے بڑے فوائد ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، الا انبئکم بخیر اعمالکم واذکرھا عند ملیککم، میں تمہیں بتاؤں ایک ایسا عمل جو سب سے بہترین ہے، ایک ایسا عمل جو تمہارے خالق اور مالک کے نزدیک سب سے پاکیزہ ہے. اعمال تو بے شمار ہیں مگر جو عمل آج بتانا چاہتا ہوں وہ سب سے بہترین ہے اور اللہ کے نزدیک سب سے پاکیزہ ہے. وَأَرْفَعِهَا لَكُمْ درجات، اور وہ عمل قیامت کے دن جنت میں سب سے زیادہ درجات کی بلندی کا سبب بنے گا، سب سے زیادہ درجات کی بلندی کا باعث بنے گا. اور اس عمل کی ایک شان یہ بھی ہے، فرمایا کہ وخیر لکم من انفاق الذهب والفرق، کہ وہ عمل تمہارے لیے اس بات سے بھی بہتر ہوگا کہ تم اللہ کی راہ میں سونا اور چاندی خرچ کر دو، ڈھیروں سونا اور چاندی خرچ کر ڈالو، اس سے بھی بہتر وہ عمل ہے. وخیر لکم من ان تلقوا عدوکم، اور وہ عمل اس سے بھی بہترین ہے کہ تم میدان جہاد میں جاؤ، دشمن کا مقابلہ کرو. فتضربوا اعناقهم یضربوا اعناقکم، دشمن تمہاری گردنوں پر وار کرے اور تم ان کی گردنوں پر وار کرو، خوب تلواریں چلیں. ایسے جہاد سے بھی عمل بہتر ہے، ایسے جہاد سے بھی افضل ہے. کیا جانتے ہو عمل کون سا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتائیے وہ کون سا عمل ہے. فرمایا کہ ذکر اللہ، وہ اللہ کا ذکر، وہ اللہ کا ذکر سب سے بہترین عمل، اللہ کا ذکر اللہ کے نزدیک سب سے پاکیزہ عمل، اللہ کا ذکر
درجات کی بلندی کا سب سے بڑا سبب اللہ تعالیٰ کا ذکر سونے اور چاندی کی ڈھیروں نفقے اور زکات سے افضل، اللہ کا ذکر اس جہاد سے افضل جس جہاد میں بڑی قوت سے شریک ہوا جائے اور خوب تلواریں چلیں اس جہاد سے بھی افضل، یہ اللہ کا ذکر ہے۔ پھر ہم اس سے کیوں غافل ہیں، ہم غفلت کا شکار کیوں ہیں؟ پاکستان.